बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आप लोगों के साथ इस्लामियात का मुकम्मल जो गेस्ट पेपर है वो शेयर करने जा रहा हूँ विद पेपर पैटर्न। तो वीडियो को जब पूरा देखेगा, चैनल पर न्यू है तो रिक्वेस्ट है आप लोगों से लाजमी यार सब्सक्राइब कर दिया करो। बिल्कुल भी आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे चैनल। अल्हम्दुलिल्लाह आलमोस्ट तमाम सब्जेक्ट्स के जो अब तक पेपर हो चुके हैं सारे गेस्ट पेपर में से ही लगे हैं। तो लाजमी जो है चैनल सब्सक्राइब कर दिया करें ताकि इन फ्यूचर भी आप लोगों को इस चैनल से जो है वो फ़ायदा मिले। और आप लोगों को जो है वो ऑलरेडी जो गेस्ट पेपर मैं 2-3 मंथ पहले शेयर कर देता हूँ वो देखने को मिल जाए, और आप जो है बजाय इसके कि पेपर में जो है वो तैयारी करें, आप ऑलरेडी ही उन गेस्ट पेपर को देख कर जो है वो तैयारी कर लें। तो 10th में जो है आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा, तो लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो डियर स्टूडेंट्स, पहला क्वेश्चन नंबर 1, 10 एमसीक्यूज आती हैं। अस्बाक शख्सियात इस्मुल हुस्ना से 10 किसी और इंतखाब सवाल बनाए जाएंगे। ऑलरेडी मैं शेयर कर चुका हूँ, वो देख लीजिएगा, एड में टैब लगा दूंगा। और साथ जो है बुक वाले एमसीक्यूज और पास पेपर लाजमी देख लीजिएगा। उसके बाद हिस्सा इंशाइया में हिस्सा अव्वल सवाल नंबर 2 जो है इसमें 9 में से 6 सवालों के आप लोगों ने जवाब देने होते हैं। ये सवाल जो है बाब अव्वल, बाब दोम, बाब सोम, बाब चहारम, मतलब पहले 4 बाब जो हैं उनमें से ये शार्ट क्वेश्चन जो हैं वो बनते हैं। तो देख लेते हैं। पहला है कुरान मजीद का मुख्तसर तारुफ लिखें। आसमानी किताबों की मुश्तरका तालीमात तहरीर करें। अकीदत तौहीद के 2 असरात तहरीर करें। ग़ज़वा हुनैन में मुसलमानों को कितना माल गनीमत हासिल हुआ। सखावत की माली और बदनी सूरतों की वजाहत करें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्दा इखलाक वाला किसे करार दिया है। फ़रिश्तों पर ईमान लाने की अहमियत बयान करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहन भाइयों के साथ हुस्न सलूक तहरीर करें। वफ़द अब्दुल कैस के सरदार नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर से पहले क्या एहतमाम किया। तकब्बुर की 2 सूरतें लिखें। फ़तह मक्का का वाक़या बयान करें या कब पेश आया। शिर्क का मफ़हूम बयान करें। रोज़े के इंसानी सेहत पर क्या असरात मुरतब होते हैं। रिज़्क़ हलाल के मुतालिक हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया। और उसके बाद है अहद रिसालत में तदवीन कुरान मजीद की वजाहत कीजिए। सखावत और एसार से क्या मुराद है। सखावत के 2 माशरती फ़वाइद लिखें। हसद के कोई से 2 नुकसानात लिखें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन की रिसालत के कोई से 2 इम्तियाज़ी ख़ुसूसियात लिखें। नीज़ रिसालत का मफ़हूम व मैनी मफ़हूम तहरीर करें। उसके बाद हज़रत उमर बिन उमय्या ने किन 2 ग़ज़वात में मुशरिकीन की तरफ से शिरकत की। हज़रत उम्मे सलीम रज़ी अल्लाह अन्हा की फ़ज़ीलत के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया। और हज़रत शेख फरीदुद्दीन अतार की तसनीफ़ पंद नामा के 4 मौज़ूआत लिखें। और कल्ला चहार तरक्की की किन 4 चीज़ों को तर्क करने वादा था। हज़रत मुआज़ बिन जबल को समन कामिल मुकर्रर करते हुए यमन का मिल मुकर्रर करते हुए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया। खुद एतमादी और खुद अंसारी के मुतालिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा से मिसाल लिखें। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़हद तकवा के बारे में आप क्या जानते हैं। हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन की माशरती खिदमात के बारे में आप क्या जानते हैं। इमाम सयूती रहमतुल्लाह की तसनीफ़ के नाम लिखें। हज़रत निज़ामुद्दीन रहमतुल्लाह के कोई से 2 मलफूज़ात लिखें। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने सदक़े के मुतालिक क्या इरशाद फरमाया। हज़रत उमर बिन उमय्या की सफारतकारी के बारे में आप क्या जानते हैं। रिसाला कशरिया का तारुफ लिखें। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की अहले बैत तहार से मोहब्बत का कोई एक वाक़या लिखें। हज़रत निज़ामुद्दीन के कोई से 2 फ़राइज़ लिखें। तो नेक्स्ट सवाल नंबर 3, ये इसमें भी 9 में से 6 सवालों को जवाब देने होते हैं 12 नंबर के। तो ये बाब पंजम से हफ्तम तक का, ये बाकी जो है ये मिक्स हैं। तो इनको आप जो है बस यही माइंड में रखिएगा कि बाब अव्वल से चहारम तक वाले और बाब पंजम से हफ्तम तक वाले 2 पार्ट्स में आते हैं। तो इसमें पहला है कसमों की हिफाजत के से क्या मुराद है। मर्दों की गवाही के बारे में इस्लामी अहकाम बयान करें। हमसायों के हकूक़ के कोई से 2 माशरती असरात लिखें। गवाह से क्या मुराद है। और ख़ुद एतमादी का मायनी लिखें। शरीयत में कसम उठाने का तसव्वुर जो है वो बयान करें। सच्ची गवाही के माशरे पर 2 मस्बत असरात लिखें। गवाही छुपाने की ममानियत के हवाले से अल्लाह ताला का क्या इरशाद है। उसके बाद कुरान मजीद में पड़ोसी की कितनी इकसाम बयान की गई है, नाम लिखें। कसम का मैनी मफहूम तहरीर करें। कसम की इकसाम तहरीर करें। सच्ची और झूठी गवाही के 2 असरात लिखें। कसम तोड़ने का कफ़ारा तहरीर करें। हमसायों के हकूक़ तहरीर करें। नीज़ हकूक़ुल इबाद का मैनी मफहूम लिखें।
کن دو چیزوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نعمت قرار دیا ہے؟ قرآن و سنت کی روشنی میں شہادت کا مفہوم تحریر کریں۔ سمعی شہادت سے کیا مراد ہے؟ قسم کی اقسام تحریر کریں۔ گواہی کے دوران کن دو باتوں کا خیال رکھنا چاہیے؟ جسمانی ورزش سے ہمارے جسم پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ جسمانی ریاضت سے کیا مراد ہے؟ جھوٹی گواہی کا کیا وبال ہے؟ حضرت امام زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ کی یا رضی اللہ عنہ کی میدان کربلا میں اپنے والد سے آخری ملاقات کا حال لکھیں۔ حضرت عمر بن امیہ رضی اللہ عنہ کا تعارف تحریر کریں۔ حضرت ام عطیہ غزوات میں کون سی خدمات انجام دیتی تھی؟ حضرت عمر فاروق نے حضرت ابو اشعری رضی اللہ عنہ کو کس علاقے کا والی مقرر کیا؟ صحیفہ صادقہ سے کیا مراد ہے؟ اس کے مؤلف کا نام لکھیں۔ اور اعلان آخرت کا مفہوم لکھیں۔ اعلان نبوت سے کیا مراد ہے؟ پہلے اعلان نبوت سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کیا تھی؟ بددیانی کے دو نقصان لکھیں۔ سبق فتح مکہ میں ہمارے لیے کیا درس ہے؟ حدیث سے کیا مراد ہے؟ فتح مکہ کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتوں کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ اور سخاوت کی اہمیت کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد لکھیں۔ شکر کے بارے میں حدیث لکھیں۔ نماز کی دو شرائط لکھیں۔ لفظ قرآن کا لغوی اور اصطلاحی معنی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی؟ اس کے بعد عبادات میں اعتدال سے کیا مراد ہے؟ رشک اور حسد میں فرق لکھیں۔ مسجد میں باجماعت نماز ادا کرنے کے دو معاشرتی فوائد، دو روحانی فوائد لکھیں۔ تکبر کی دو اقسام لکھیں۔ فتح مکہ کی دو وجوہات لکھیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سخاوت کا کوئی واقعہ تحریر کریں۔ ابلیس نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کیوں نہ کیا؟ عام الوفود سے کیا مراد ہے؟ نیز وفود بنی تمیم کو بارگاہ رسالت میں حاضری کیا آداب سکھائے گئے؟ شکر و قناعت اختیار نہ کرنے کے دو نقصانات لکھیں۔ امانت و دیانت سے کیا مراد ہے؟ شکر و قناعت کا معنی تحریر کریں۔ صلح حدیبیہ کا معاہدہ کن دو قبائل کے درمیان ہوا؟ اور اعتکاف کیا ہے؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اعتکاف کے بارے میں کیا معمول تھا؟ فتح مکہ کے موقع پر حضرت علی کو کیا سعادت نصیب ہوئی؟ حلف الفضول نامی معاہدہ کیا ہے؟ قناعت اور محنت کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ غزوہ حنین کی آزمائش سے کیا سبق ملتا ہے؟ حصہ دوم کی بات کریں تو اس میں سب سے پہلے سوال نمبر 4 ہے۔ سوال نمبر 1 ایم سی کیو، سوال نمبر 2 اور 3 شارٹ کویسچن، اور سوال نمبر 4 جو ہے اس میں آپ لوگوں کو 3 پارٹ جو ہیں وہ دیے جاتے ہیں، الف بے اور جیم، اور یہ 3 میں سے آپ نے 2 کرنے ہوتے ہیں۔ 2 جو ہیں وہ شخصیت سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں۔ شخصیت جو ہے وہ کوئی بھی ہو سکتی ہے، امپورٹنٹ ویسے میں بتا دیتا ہوں۔ تو 2 شخصیت کے حوالے سے ہوتے ہیں، اور ایک جو ہے وہ آپ لوگوں کا باب جو چہارم یا باب پنجم میں سے ایک ٹاپک ہوتا ہے۔ تو یہ مطلب 2 شخصیت کے حوالے سے ایک سبق میں سے۔ یہ سبق والا جو ہے یہ جب میں آپ کو الگ سے جو تفصیلی سوال آتا ہے کویشچن نمبر جو آپ کا 6 ہے تو اس میں بتا دوں گا۔ تو فی الحال شخصیات والے امپورٹنٹ دیکھ لیتے ہیں۔ تو اہم شخصیات میں حضرت امام زین العابدین، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ، حضرت عبداللہ بن عمر، اور حضرت ام سلیم رضی اللہ عنہ۔ اس کے بعد حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء، ابن خلدون، ابو القاسم کشیری، اور حضرت امام عطیہ رضی اللہ عنہ۔ باقی سوال نمبر 5 جو ہے اس میں آپ لوگوں کو حدیث دی جاتی ہے، اس کا ترجمہ لکھنا ہوتا ہے۔ 3 نمبر کا یہ سوال ہوتا ہے، تو کوشش کریں تمام حدیث کا ترجمہ جو ہے آپ کو آنا چاہیے۔ اسم الحسنہ جو ہے وہ بھی آپ کو آنے چاہیے۔ تو یہ 10 ہی ہیں، تو حدیث کوشش کریں ساری کر لیں، تو کیونکہ ہر بورڈ میں ڈیفرنٹ جو ہے وہ آ جاتی ہے۔ اگر آپ کو پھر بھی تیار نہ ہو تو انشاءاللہ اس کے بعد میں الگ سے ایک ویڈیو بنا دوں گا جس میں موسٹ امپورٹنٹ حدیث بتا دوں گا، لیکن کوشش کریں ساری کریں۔ تفصیلی سوالات 2 آتے ہیں تو آپ لوگوں نے ایک کرنا ہوتا ہے، 5 نمبر کا ہوتا ہے۔ تو تفصیلی سوالات یہ والے 2، اور ایک جو ٹاپک جو شخصیات والوں کے ساتھ ایک ٹاپک آتا ہے تو وہ ملا کر جو ہے یہ امپورٹنٹ یہ سوالات۔ عقیدہ توحید کا معنی و مفہوم تحریر کریں، انسانی زندگی پر اس کے اثرات لکھیں۔ روزے کے فوائد و ثمرات تحریر کریں، نیز صوم کا معنی و مفہوم لکھیں۔ حقوق العباد کا مفہوم تحریر کریں، نیز ہمسایوں کے حقوق لکھیں، اور فتح مکہ پر تفصیلی نوٹ لکھیں۔ رسالت کا اصطلاحی مفہوم تحریر کریں، نیز انبیاء علیہ السلام کی صفحات پر تفصیلی نوٹ لکھیں۔ خود اعتمادی اور خود انحصاری کی تعریف کریں اور معاشرے پر اس کے اثرات لکھیں۔ سخاوت اثار سے کیا مراد ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سخاوت کا واقعہ بیان کریں۔ غزوہ حنین کب پیش آیا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس بہادری اور شجاعت کا مظاہرہ کیا؟ اور قرآن و سنت کی روشنی میں شکر و قناعت کا مفہوم بیان کریں اور اس کی اہمیت لکھیں، معاشرتی فوائد بھی۔ اور آسمانی کتب و فرشتوں پر ایمان لانا کیوں ضروری ہے؟ فرشتوں پر ایمان لانے کے انسانی زندگی پر اثرات لکھیں۔ اور عقیدہ آخرت کی اہمیت انسانی زندگی پر اس کے اثرات لکھیں۔ امانت و دیانت سے کیا مراد ہے؟ قرآن و سنت میں اس کی اہمیت اور اقسام لکھیں۔ حسد سے کیا مراد ہے؟ حسد سے متعلق قرآن و سنت کی روز تعلیمات لکھیں۔
اور گواہی سے کیا مراد ہے؟ قرآن و سنت کی روشنی میں گواہی کی اہمیت لکھیں، تکبر کی صورتیں بیان کریں، اور شرک سے کیا مراد ہے، اس کی اقسام، قسم اور اس کی اقسام اور اس کا کفارہ۔ تو یہ ریسٹورنٹ صاحب لوگوں کا اوور آل جو ہے بہت امپورٹنٹ جو ہے وہ گیس پیپر ہے، جس کے اچھے سے آپ لوگ تیاری کریں، انشاءاللہ پیپر آپ کا سارا اسی میں سے آ جائے گا۔ اور اس سے پہلے جو ہے میں نے ایم سی کیوز شیئر کیے ہوئے ہیں، پیپر پیٹرن جو ہے وہ بھی شیئر کیا ہوا ہے، تو وہ ویڈیو جو ہے آپ کو ٹیب جو ہے وہ شو ہو رہے ہوں گے، یہاں سے دیکھ لیجیے گا۔ پھر کہہ رہا ہوں چینل پر نیو ہے تو لازمی سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا، تاکہ لیٹسٹ ویڈیو جو ہے وہ آپ لوگوں کو نوٹیفیکیشن کی صورت میں ملتی رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بیسٹ آف لک فار ایگزام، بیسٹ آف لک فار رزلٹ، بیسٹ آف لک فار فیوچر۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا آخرت کے امتحان میں کامیاب کرے، آمین۔ اللہ حافظ۔